الرحمن الرحیم میری طرف سے سب کو السلام علیکم تو امید کرتا ہوں سب خیریت میں ہوں گے ہمارے گاؤں ہے ایک چھوٹا سا جسوڑا وہاں پہ میلہ ہے اور بہت زیادہ میلہ ہوتا کورونا کی وجہ سے ہمارا میلہ جو وہ کم ہو گیا ہے تو انشاءاللہ نیکسٹ نئے سال میں آنے امید کرتے ہیں کہ زیادہ میلہ ہوگا Thank you.